السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ حرم شریف میں جائے اور شیخ سدیس صاحب کے پیچھے نماز پڑھے، ان کی پرسوز آواز میں قرآن کریم کی تلاوت سنے، اور یہاں بھی ٹی وی پر یا پھر موبائل میں آڈیو یا ویڈیو میں شیخ سدیس صاحب کی جب آواز آتی ہے ہر مسلمان کی روح کو تازگی مل جاتی ہے۔ تو آئیے آج آپ کی ملاقات ایک ایسے عظیم قاری صاحب سے کرواتے ہیں کہ اگر آپ آنکھیں بند کر کے آواز سنیں تو آپ کو شیخ سدیس صاحب کی یاد آئے گی اور ایسے لگے گا جیسے شیخ صاحب کی ہی تلاوت چل رہی ہے۔ تو آئیے ہم قاری صاحب سے آپ کو ملواتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ قاری صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ جی قاری صاحب، ہمارے ناظرین کو آپ تھوڑا سا تعارف کروا دیں، اس کے بعد ہم آپ سے تلاوت سنیں گے انشاءاللہ۔ میرا نام قاری جاوید ہے، ضلع جنگ سے میرا تعلق ہے اور اس وقت میں مدرس ہوں جامع عبداللہ بن عمر لاہور میں۔ ماشاءاللہ۔ تو قاری صاحب، ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ اپنی خوبصورت آواز میں ہمارے ناظرین کو شیخ سدیس صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی انداز میں تلاوت کلام اللہ شریف سنا دیں۔ بہت شکریہ، جزاکم اللہ جی۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ ما شاء الله جی، ما شاء الله جی۔ قاری صاحب کا نام قاری جاوید صاحب ہے اور ان کا یوٹیوب چینل ہے جاوید میڈیا کے نام سے، نیا چینل ہے، تمام احباب اس کو بھی وزٹ کریں اور قاری صاحب کو فالو کریں، سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔